بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں قسطان. ناظرین اکرام, آج کی جو بڑی خبر ہے وہ برطانیہ سے ہے کہ کیسے وہاں پر جو کرسمس کی خوشیاں ہیں وہ وہاں پر مان پڑ سکتی ہیں, کیوں پڑ سکتی ہیں, یہ ساری کی ساری باتیں ہم آج کے ولاگ کے اندر ڈسکس کریں گے. اور آپ کو پہلے ہم نیوز پڑھ کے بتا دیتے ہیں کہ اصل جو سٹوری ہے وہ کیا ہے. کرسمس پر لاک ڈاؤن, برطانوی ارکان پارلیمنٹ کے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی دھمکی. اب آگے چلتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے برطانوی ارکان پارلیمنٹ نے کرسمس پر لاک ڈاؤن لگانے کی صورت میں وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی دھمکی دے دی. ناظرین اکرام, یہ جو بڑی وجہ ہے عدم اعتماد کی, یہ وجہ صرف اور صرف اومیکرون کی وجہ سے ہے, کیونکہ اومیکرون کے بہت سارے کیسز ابھی جو برطانیہ کے اندر دیکھنے میں آ رہے ہیں. اب مزید اس خبر کو ہم ڈسکس کرتے ہیں آپ کے ساتھ. اب آگے چلتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے برطانوی میڈیا کے مطابق برطانیہ میں اومیکرون کیسز کی تعداد میں اضافے کے باعث وزیر اعظم بورس جانسن کرسمس پر مکمل لاک ڈاؤن لگانے پر غور کر رہے ہیں. ممکنہ لاک ڈاؤن کے خلاف کابینہ کے وزیر اور ارکان پارلیمنٹ بھی میدان میں آ گئے. اب آگے اس خبر کو پڑھتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے برطانوی ارکان پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ اگر وزیر اعظم بورس جانسن نے کرسمس پر لاک ڈاؤن لگایا تو ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کریں گے. بورس جانسن کے ایک اور وزیر نے لاک ڈاؤن کی صورت میں مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا. اب ناظرین اکرام, اس کو ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ یہ ایکچوئل وجہ کیا ہے. ناظرین اکرام, اب یہ کرونا وائرس کی ہی ایک ویریئنٹ ہے جو ساؤتھ افریقہ سے چلا ہے, جس طرح پہلے الفا آیا, بیٹا آیا, گیما آیا, اور اس کے بعد اب یہ ہمیں اومیکرون نظر آ رہا ہے. اب جو اومیکرون ہے یہ بہت زیادہ تیزی سے یہ وار کرتا ہے, اور دوسرے جتنے بھی پہلے وائرس آ چکے ہیں ان سے تقریباً 3 سے 4 گنا زیادہ تیزی سے یہ وار کرتا ہے. اور اس وقت برطانیہ کے اندر بہت سارے کیسز ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 37,000 کیسز ابھی تک وہاں پر جو ہے وہ رپورٹ ہو چکے ہیں. تو جس صورت میں کرسمس کی جو خوشیاں وہاں پر جو مسیح برادری ہے وہ ان کے لیے وہ مان پڑ سکتی ہیں, اور ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر بہت زیادہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ اس کو لاک ڈاؤن کی صورت میں تبدیل کر دیا جائے. تو ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی بڑی نیوز جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے, اور اس طرح کی مزید انفارمیٹیو سٹوریز کے لیے دیکھتے رہیے قسطان. اللہ نگہبان.